हुमैरा असगर केस में एक बड़ी पेशरफ सामने आई है। एक तो उसके भाभी का जो बयान है वो बड़ा शॉकिंग और हैरान कुन है, बड़ा चौंका देने वाला है। उन्होंने बहुत इल्ज़ामात लगाए हैं और उसके अलावा उसके भाई और बहनोई जो हैं वो उनकी लाश लेने के लिए कराची पहुंच गए हैं और आखिरी इत्तला तक वो लाश लेके लाहौर वापस जो है वो जा रहे हैं। उनकी फैमिली की जानब से, उनकी वालिद की जानब से ये बयान आया कि हम ये लाश वसूल नहीं करेंगे, आप वहाँ पे दफना देंगे। और उसके बाद फिर उनके भाई का वहाँ पे पहुँचना और उसके भाभी का इंकशाफ एक बड़ा ये चौंका देने वाला सवाल है। और दूसरा ये है कि आखिर 6 से 8 माह तक, यानी अक्टूबर से लेकर अभी तक, आज से 3 दिन पहले तक वो लाश कैसे वहाँ पे पड़ी रही। क्या पड़ोसियों के वहाँ से कोई बदबू या ऐसा तफुन या कोई चीज़ महसूस नहीं हुई? क्या उनसे किसी ने रब्ता नहीं किया? क्या बेइज्जती? ये सारी की सारी तफसील आज आपको बताएंगे। आपसे रिक्वेस्ट कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने कीमती फीडबैक से आगाह कर दें। नाज़रीन, नाम हुमैरा असगर और तारीख़ पैदाइश 1992। नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स से इन्होंने जो है वो डिग्री कंप्लीट की। उसके बाद फिर उन्होंने एमफिल किया वहीं लाहौर से ही। उसके बाद तब हुमैरा अरशद जो थी, सॉरी हुमैरा असगर जो थी, वो उनका रुझान शुरू से ही ऐसा था कि वो मतलब कि ड्रामा की तरफ, इस इंडस्ट्री की तरफ, आर्ट्स की तरफ उसका रुझान था। उसके जो वालिद और वालदा हैं वो दोनों आर्मी से रिटायर हैं, दोनों वहाँ पे ऑफिसर थे और उसके बाद वहाँ से एक दूसरे को पसंद किया, उसके बाद शादी की। उनके यहाँ 2 बेटे और 2 बेटियाँ पैदा होती हैं। एक बड़ा भाई है, एक छोटा भाई नवीद असगर है। और इस तरह ये नवीद असगर के बाद ये हुमैरा असगर है और एक दूसरी जो सिस्टर थे, ये चारों शादीशुदा हैं। तो ये 2018 में जो थी ये लड़की कराची मूव हो गई थी, क्योंकि इंडस्ट्री जो सारी थी, फिल्म इंडस्ट्री और बाकी ड्रामा इंडस्ट्री वगैरह सारी कराची मुंतकिल हो गई थी, तो ये वहाँ पे मुंतकिल हो गई। जिस फ्लैट में ये रहती थी वो डिफेंस फेज 6 का इत्तेहाद कमर्शियल है, वहाँ पे ये 5 मंजिला बिल्डिंग है। उस बिल्डिंग की तीसरी फ्लोर पे रहती है और हर फ्लोर पे 2 अपार्टमेंट है। अब एक बड़ा सवाल ये है कि आखिर पड़ोसियों को पता क्यों नहीं चला? तो उसमें यह है कि उसके जो पड़ोसी हैं वो, मेरा ख्याल है कुछ 6 माह से ज़्यादा अरसा का टाइम वो कहीं और गुजार के आए हैं। और फरवरी में जब वो वापस आए तो तब तक जाहिर सी बात है जो लाश के गलने सड़ने का और बदबू आने का जो टाइम होता है वो टाइम शायद गुजर चुका था। और दूसरा ये है कि खिड़कियां वहाँ की खुली हुई थी। जब नीचे से तहकीक की गई, मतलब पड़ोसियों से, आने वाले दूसरे लोगों तो ज़्यादातर को तो ये मालूम ही नहीं था कि ये लड़की यहाँ रहती है और अदाकारा है। उसके अलावा एक नीचे वेटरनरी क्लिनिक है, तो वो भी, उनका भी यही था कि हम इनको नहीं जानते। लेकिन किसी लड़के ने ये बताया कि आ, हम जो है ना वो पता ही नहीं है कि हमें ऐसी अदाकारा कोई यहाँ रहती। कोई कहता था बाद में आया, कोई कहता पहले आया। लेकिन पुलिस के मुताबिक ये है कि ये बैलफ जब, मतलब 2024 में इन्होंने जो किराया दिया था मालिक के मकान को, लास्ट टाइम, उसके बाद ये किराया नहीं दे रहे, तो बाद में जो है वो इसकी बिजली भी मुनक़ता की गई। और उसके बाद फिर अदालत की जानब रजू किया गया मालिक की जानब, मालिक ने, और मालिक ने फिर बैलफ, अदालत ने जो बैलफ भेजा उस बैलफ से आके पता चला कि ये दरवाज़ा बंद है। और जब इसको खोलने और तोड़ने की कोशिश की गई पुलिस की जानब से, तो फिर जाके पता चला कि लाश जो है वो गली सड़ी हुई है। और लाश, मतलब ये है कि उसके जोड़, हड्डियाँ वगैरह सालम है, लेकिन गोश्त मुकम्मल तौर पर गल चुका है या ख़त्म हो चुका है। वहाँ पे ज़ख्मी होने के कोई ऐसे असरात नहीं हैं। लेकिन सूरत हाल ये थी कि जो फ्रिज में चीज़ें पड़ी हुई थी वो भी शायद अक्टूबर की एक्सपायरी थी। और उसके अलावा इसके जो 2 मोबाइल मिले हैं, उन मोबाइल में आखिरी जो मैसेज थे, एक जो ताज़ा इन्होंने शूट किया था, उस शूट के मतलब इन्होंने उनकी तारीफ़ की थी कि बड़े अच्छे माहौल में हुआ है। और उसके अलावा उनकी वालदा से जो रबता था वो शायद अक्टूबर में था। उसके बाद कोई रबता हुआ ही नहीं जो कि ये जाहिर कर सके कि उसके बाद भी ये कोई ज़िंदा रहने के चांसेस थे इसके। तो इस सारे मामले में वो मैं बाद में बताऊंगा कि इसमें 3-4 अंसर क्या शामिल हो सकते हैं। लेकिन
سب سے پہلے ان کے بھائی آتے ہیں، اس کے ساتھ ان کے بہنوئی آتے ہیں، پولیس کی جانب سے تصدیق کی جاتی ہے، چھیپا سے وہ رابطہ کرتے ہیں، چھیپا صاحب ان کے ساتھ ہوتے ہیں، وہ پورے انتظامات کا انہوں نے کہا ہوتا ہے کہ ہم لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف تنظیمیں اور ایک دو اداکاروں کی جانب سے بھی کہا جاتا ہے کہ اس کی تضمین ہم کریں گے، اس کی جانب سے رقم بھی دی جاتی ہے چھیپا صاحب کو، لیکن ان کا پیغام یہ ہوتا ہے کہ یہ نہ کہے حمیرہ کہ وہ دنیا سے لاوارث گئی ہے۔ اچھا، ان کے جو بھائی یہاں پہ آتے ہیں تو ان سے جو جب سوال کیا جاتا ہے کہ آخر آپ کی سسٹر تھی تو آپ نے کیوں لاش سے انکار کیا، تو وہ ان کا جو جواب تھا وہ کوئی اتنا معقول تو نہیں تصور کیا جا سکتا، لیکن وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ ہماری پھپھو جو تھی، یعنی میرے ابو کی جو چھوٹی بہن تھی، وہ اچانک ایکسیڈنٹ میں فوت ہو گئی تھی، تو تب یہ محلہ ایسا سوگوار بنا ہوا تھا، وہاں پہ لوگوں کا آنا جانا تھا۔ اس وجہ سے جب میڈیا کی جانب سے یہ رابطہ کیا گیا میرے والد سے، تو میرے والد نے یہ کہا کہ میں اس کو ریسیو نہیں کرتا، اگر آپ کو کوئی جلدی ہے تو آپ وہیں سے ان کی تدفین جو ہے وہ کروا دیں۔ اس کے بھائی کا کہنا یہ ہے کہ یہ چونکہ انڈیپینڈنٹ تھی، ان کے اپنے ایک پروگرام تھے، اپنے الگ ان کا منصوبہ بندی تھی کام کی، الگ ان کے ڈرامے تھے، یہ باقی ساری چیزیں تھیں، تو وہ انڈیپینڈنٹ تھی، تو اس لیے ہم ان سے رابطہ نہیں کرتے تھے، وہ ہم سے رابطہ کرتی تھی۔ لاسٹ ٹائم اکتوبر میں رابطہ کیا گیا تھا، پھر امی پریشان تھی، امی نے مجھے کہا کہ بیٹا اس کا پتہ کرو، تو ہم نے ان کی ڈائری سے اور مختلف لوگوں سے پتہ کیا، لیکن ہمیں پتہ نہیں چلا، اس کے بعد ہم نے بھی رابطہ جو ہے وہ چھوڑ دیا۔ تو یہ انہوں نے اپنا موقف بیان کیا ہے کہ وہ اس کی لاش کو اب لینے بھی آئے ہیں، پولیس کا ایک پروسیجر ہوتا ہے، 3-4 دن اس میں لگے، اس کے بعد ابھی لے کے وہ واپس چلے گئے، لیکن ان کی جو بھابھی ہیں، یعنی ان کے بڑے بھائی کی سسٹر ہیں، وہ میں آپ کو ان کا ویڈیو بیان آخر میں لگا بھی دوں گا۔ انہوں نے کسی صحافی سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ اصل سارا معاملہ جو ہے وہ اس معاملے کی جڑ جو ہے وہی نوید ہے، کیونکہ مجھے بھی گھر سے نکال دیا گیا میرے بچوں سمیت، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ یہ گھر کے معاملات میں دخل دے گی اور جائیداد میں سے اپنا حصہ جو ہے وہ وصول کرے گی، تو میرے جو خاوند ہیں وہ بھی ڈرگز لیتے ہیں، اور اس کے مطلب باقی فیملی جو ہے وہ بھی ڈپریشن کا شکار، یعنی کہ ڈرگز وغیرہ لیتی ہے، سارے معاملات نوید کے ہاتھ میں ہیں، تو نوید اس کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، اسی لیے یہ سارا معاملات ہوئے ہیں۔ تو اس کے بعد پھر یہ ہے کہ ان کی کروڑوں کی جائیداد ہے، اس جائیداد میں مجھے حصہ نہیں ملا، اور یہی حصہ وہ بھی مانگتی رہی۔ وہ کہتے ہیں آخری دفعہ جب وہ آئی تھی، اس کی والدہ سے بات ہوئی تھی، مجھ سے بات ہوئی تھی، پھر انہوں نے میسج کیا تھا کہ مجھے کچھ پیسے چاہیے، میں پریشان ہوں، میں ڈپریشن ہوں، تو والدہ نے کہا ہم پیسے تو نہیں دے سکتے، پھر انہوں نے کہا میرے حق میں دعا کیجیے گا، اور پھر یہی وہ دن تھے جب مالک مکان جو ہے تھا وہ اس سے کرایہ مانگتا تھا، بجلی کٹ گئی تھی، کھانے کا کچھ تھا نہیں، تو تب یہ ڈپریشن کا شکار تھی، اور پڑوسیوں کی جانب سے ایک مبینہ طور پہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جب وہ زندہ تھی تو تب چیخنے چلانے کی آوازیں جو تھی وہ بھی وہاں سے آتی تھیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا اس میں کون ذمہ دار ہے؟ میرے خیال میں سب سے پہلے تو وہ شوبز والے اس کے ذمہ دار ہیں، کیونکہ اتنے وہ مطلب کیا کہتے ہیں کہ خود غرض اور اتنے زیادہ مطلبی ہوتے ہیں کہ وہ کسی کا پتہ لینے یا کسی کو کوئی چیز لینے کا رابطہ نہیں کرتے، حالانکہ جن لوگوں کے ساتھ انہوں نے پروگرام کیے، ڈرامے کیے، سب کچھ کیا، وہ ان سے ملنے بھی آ سکتے تھے، ان کے فلیٹ میں بھی آ سکتے تھے، رابطے بھی کر سکتے تھے، سوائے ایک پوسٹ کے کسی نے کچھ نہیں کیا۔ اور دوسرا حق اس میں پڑوسیوں کا بھی بنتا ہے کہ پڑوسی آخر فیبرری کو آئے ہیں، لیکن جب وہ وہاں تھے تب کو کوئی اطلاعات دے سکتے تھے کہ ان کے ساتھ ایسا معاملہ پیش آ رہا ہے، یا فیبرری کے بعد کم از کم کو دروازہ ناک کرتے، کچھ جاتے دیکھتے کہ معاملہ کیا ہے۔ یہ بے حسی جو ہے وہ اتنی زیادہ پھیل گئی، حالانکہ شاید اسلام میں یہ ہے کہ آپ کے زیادہ حق جو ہے وہ والدین کے بعد آپ کے پڑوسیوں کا ہے۔ تیسرا یہ ریاست ہے کہ ریاست کس طرف جا رہی ہے، کہ ریاست جو ہے وہ کوئی تحفظ نہیں ہے، کوئی آئین نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے، کوئی کسی کی حفاظت کا ذمہ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، ایک شہری غائب رہتا ہے، اور معروف اداکارہ پھر بھی وہ اتنے دن غائب رہتی ہے، اتنے مہینے غائب رہتی ہے، کوئی اقدام نہیں پولیس کی جانب سے، کوئی کسی تنظیم کی جانب سے، کوئی ریاست کی جانب سے کہا تک نہیں گیا حفاظت کا اقدام، تو بڑی دور کی بات ہے۔ تو میرا خیال ہے بینگ اے معاشرہ ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ بہت سارے سکم باقی ہیں ابھی ہمیں پاکستانی ہوتے ہوئے، ایک اسلام کے